السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وجل لي وزيرا من نحل ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم اجيدنا بروح القدس اللهم بارك لنا في اوقاتنا آمين ثم آمين يا رب العالمين ہم پڑھ رہی ہیں سترما پارا سورة الانبیاء آیت نمبر 79 تک پڑھا تھا آج ہم آگے دیکھیں گے اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وعلمناه صنعت باسکم فہلآ انتم شاکرون اور ہم نے تم اس کو فائدے کے لیے تمہارے فائدے کے لیے ذرا بنانے کی سنت سکھا دی تھی تاکہ تم ایک دوسرے کی مار سے بچائے جا سکو پھر کیا تم شکر گزار ہو اللہ تعالیٰ ہم سے سوال کر رہے ہیں پیچھے جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا تھا نا کہ ہم نے علیہ السلام کے ساتھ پہاڑوں اور پرندوں کو مسخر کر دیا تھا وہ جو تسبیح کرتے تھے اور ساتھ ہی اللہ نے بتایا کہ اس فیل کے کرنے والے ہم ہی تھے اس چیز کو اللہ نے اپنی طرف منصوب کیا تھا اور یہاں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ذرہ بنانے کی صنعت سکھائی تاکہ مار کے وقت جنگ کے حالات میں جو بچاؤ کر سکے یہ علم بھی اللہ تعالیٰ نے دیا تھا اس کی تفصیل دیکھتے ہیں سورہ صبح میں مزید تفصیل ہے کہ ہم نے لوہے کو اس کے لیے نرم کر دیا اور اس کو ہدایت کی کہ پوری پوری ذرع بنا اور ٹھیک اندازے سے کڑیاں جوڑ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت دعوت کو لوہے کے استعمال پر قدرت عطا کی تھی اور خاص طور پر جنگی اراض کے لیے ذرا سازی کا طریقہ سکھایا تھا موجودہ زمانے کی تاریخی تحقیقات سے ان آیات کے معنی پر جو روشنی پڑتی ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں لوہے کے استعمال کا دور بارہ سو سے ایک ہزار ہجری کے درمیان شروع ہوا تھا اور یہی حضرت دعوت کا زمانہ تھا رضی اللہ عنہ اول اول شام اور ایشیا کی ختی قوم کو جس کے عروج کا زمانہ دو ہزار سے بارہ بارہ سو کافمین تک رہا ہے لوہے کے پگھلانے اور تیار کرنے کا ایک ان کو پیچیدہ طریقہ معلوم ہوا اور وہ شدت کے ساتھ اس کو دنیا بھر سے راز میں رکھے رہے مگر اس طریقے سے جو لوہا تیار ہوتا تھا وہ سونے چاندی کی طرح اتنا قیمتی ہوتا تھا کہ عام استعمال میں نہ آ سکتا تھا بعد میں فلیتیوں نے یہ طریقہ معلوم کر لیا فلیستیوں نے اور وہ بھی اسے راز ہی میں رکھتے رہے تالوت کی بادشاہی سے پہلے ہتھیوں اور فلسطیوں نے بنی اسرائیل کو پہم شکستیں دے کر جس طرح فلسطین سے تقریباً بے دخل کر دیا تھا بائبل کے بیان کے مطابق اس کے وجود سے میں سے ایک اہم وجہ یہ بھی تھی کہ یہ لوگ لوہے کی رتھیں استعمال کرتے تھے اور ان کے پاس دوسرے آہنی ہتھیار بھی تھے جب تعلوت اللہ کے حکم سے بنی اسرائیل کا فرما فرماوا ہوا تو اس نے پہم شکستیں دے کر ان لوگوں سے فلسطین کا بڑا حصہ واپس لے لیا اور پھر حضرت دعوت نے نہ صرف فلسطین اور شر... شرک و اردن بلکہ شام کے بھی بڑے حصے پر اسرائیلی سلطنت قائم کر دی اس زمانے میں اہم سازی کا وہ راز جو ہتیوں اور فلسطینیوں کے قبضے میں تھا بے نکاب ہو گیا اور صرف بے نقاب ہی نہ ہوا بلکہ آہن سازی کے ایسے طریقے بھی نکل آئے جس سے عام استعمال کے لیے لوہے کی سستی چیزیں تیار ہونے لگیں فلسطین کے جنوب میں عدم کا علاقہ خام لوہے کی دولت سے مالا مال ہے اور حال میں اثار قدیمہ کی جو کھدائیاں اس علاقے میں ہوئی ہیں ان میں بکثرت ایسی جگہوں کے آثار ملے ہیں جہاں لوہے پگلانے کی بھٹیاں لگی ہوئی تھیں اقبا اور اعلی سے متصل حضرت سلمان کے زمانے کی بندرگاہ اور اسیون جابر کے اثار قدیمہ میں جو بٹی ملی ہے اس کے معنی سے اندازہ کیا گیا ہے کہ اس میں بعض وہ اصول استعمال کیے جاتے تھے جو آج جدید ترین زمانے کی بلاسٹ فرنس میں استعمال ہوتے ہیں اب یہ ایک قدرتی بات ہے کہ حضرت دعوت نے سب سے پہلے اور سب سے بڑھ کر اس جدید دریافت کو جنگی ارغاز کے لیے استعمال کیا ہوگا کیونکہ تھوڑی ہی مدت پہلے آس پاس کی دشمن قوموں نے اسی لوہے کے ہتھیاروں سے ان کی قوم پر عرصہ حیات تنگ کر دیا تھا آگے دیکھتے ہیں ولی سلیمان ابریہ آصفۃ تجریح بھی امریحی الا اردی بارکنا فی ہا وکنہ بک النشا <عَالِمِين> اور سلمان علیہ السلام کے لیے ہم نے تیز ہوا کو مسخر کر دیا تھا جو اس کے حکم سے اس سرزمین کی طرف چلتی تھی جس میں ہم نے برکتیں رکھی ہیں اور ہم ہر چیز کا علم رکھنے والے تھے اس کی تفصیل میں سورہ سبا میں یہ بات آتی ہے اور سلمان علیہ السلام کے لیے ہم نے ہوا کو مسخر کر دیا تھا ایک مہینے کی راہ تک اس کا چلنا صبح کو اور ایک مہینے کی راہ تک اس کا چلنا شام کو پھر اس کی مزید تفصیل سورہ سواد میں آتی ہے بس ہم نے اس کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا جو اس کے حکم سے با سہولت چلتی تھی جدھر وہ جانا چاہتا اس سے معلوم ہوا کہ ہوا کو حضرت سلمان علیہ السلام کے لیے اس طرح تابع عمر کر دیا گیا تھا کہ ان کی مملکت سے ایک مہینے کی راہ تک کے مقامات کا سفر با سہولت کیا جا سکتا تھا جانے میں بھی ہمیشہ ان کی مرضی کے مطابق بعد موافق ملتی تھی اور واپسی پر بھی بائبل اور جدید تاریخی تحقیقات سے اس مضمون پر جو روشنی پڑتی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت سلمان علیہ السلام نے اپنے دور سلطنت میں بہت بڑے پیمانے پر بحری تجارت کا سلسلہ شروع کیا تھا ایک طرف اسیون جابر سے ان کے تجارتی جہاز بحر احمر میں یمن اور دوسرے جنوبی و مشرقی ممالک کی طرف جاتے تھے اور دوسری طرف بحر روم کے بندرگاہوں سے ان کا بیڑا مگربی ممالک کی طرف جایا کرتا تھا اسیون جابر میں ان کے زمانے کی جو عظیم شان بھٹی ملی ہے اس کے مقابلے کی کوئی بھٹی مغربی اشیاء اور مشرق وسطیٰ میں ابھی تک نہیں ملی آثاری قدیمہ کے ماہرین کا اندازہ ہے کہ یہاں ادوم کے علاقہ اربا کی کانوں سے خام لوہا اور تانبا لایا جاتا تھا اور اس بھٹی میں پگلا کر اسے دوسرے کاموں کے علاوہ جہاز سازی میں بھی استعمال کیا جاتا تھا اس سے قرآن مجید کے اس آیت کے مفہوم پر روشنی پڑتی ہے جو سورہ سبا میں حضرت سلمان کے متعلق آئی ہے اور ہم نے اس کے لیے پگلی ہوئی دھات کا چشمہ بنا دیا نیز اس تاریخی پس منظر کو نگاہ میں رکھنے سے یہ بات بھی سمجھ میں آ جاتی ہے کہ حضرت سلمان کے لیے ایک مہینے کی راہ تک ہوا کی رفتار کو مسخر کرنے کا مطلب کیا مطلب ہے اس زمانے میں بحری سفر کا سارا انحصار باد موافق ملنے پر تھا اور اللہ تعالیٰ کا حضرت سلمان پر یہ خاص کرم تھا کہ وہ ہمیشہ ان کے دونوں بحری بیڑوں کو ان کی مرضی کے مطابق ملتی تھی تاہم اگر ہوا حضرت سلمان کو حکم چلانے کا بھی ان کا کوئی اقتدار دیا گیا ہو جیسا کہ تاجریبی امریکی اس کے حکم سے چلتی تھی کہ ظاہر الفاظ سے ظاہر ہوتا ہے تو یہ اللہ کی قدرت سے واحد نہیں ہے کہ وہ اپنی مملکت کا آپ مالک ہے اپنے جس بندے کو جو اختیارات دینا چاہے وہ دے سکتا ہے ان نواح كُلِّ الش ان یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اگلی آیت دیکھتے ہیں وَمِنَ الشَّيَاطِينِ لَهُ وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ وَكُنَّا لَهُمْ اور شیاطین میں سے ہم نے ایسے بہت سوں کو اس کا تابع بنا دیا تھا جو اس کے لیے غوطے لگاتے تھے اور اس کے سوا دوسرے کام کرتے تھے ان سب کے نگران ہم ہی تھے بار بار اس بات کا ذکر آ رہا ہے ہمیں یہ بات ذہن نشین کرنی چاہیے کہ دنیا میں کوئی بھی کام اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا ہر چیز پہ نگران اللہ ہی ہے اور ہر چیز پہ قدرت اللہ ہی کی ہے اس کی تفسیر اس آیت کی دیکھتے ہیں سورہ سبا میں اس کی تفسیر یہ آئی ہے اور جنوں میں سے ایسے جن ہم نے اس کے لیے مسخر کر دیے تھے جو اس کے رب کے حکم سے اس کے آگے کام کرتے تھے اور جو ہمارے حکم سے کوئی ان میں سے انحراف کرتا تو وہ اس کو بھڑکتی ہوئی آگ کا مزہ چکھاتے وہ اس کے لیے جسے وہ چاہتا قصر اور مجسمے اور حوض بڑے بڑے لگن اور بھاری جمی ہوئی دیگے بناتے تھے اس کے لیے پھر جب ہم نے سلمان علیہ السلام کو وفات دے دی تو ان جنوں کو اس کی موت پر مطلع کرنے والی کوئی چیز نہ تھی مگر وہ زمین کا کیڑا یعنی گھن جو اس کے اسا کو کھا رہا تھا پس جب وہ گر پڑا تو جنوں کو پتہ چل گیا کہ اگر وہ واقعی گیب دان ہوتے یا نئے گیب کا علم ہوتا تو اس ذلت کی عذاب میں اتنی مدت تک مبتلا نہ رہتے اس آیت سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ جو یاطین حضرت سلمان کے لیے مسخر کیے گئے تھے اور جو ان کے لیے مختلف خدمات انجام دیتے تھے وہ جن تھے اور جن بھی وہ جن جن کے بارے میں مشرقین عرب کا یہ عقیدہ تھا اور جو خود اپنے بارے میں یہ غلط فہمی رکھتے تھے کہ ان کو علم غائب حاصل ہے وہ سب جھوٹ پر مبنی ہے اب ہر شخص جو قرآن مجید کو آنکھیں کھول کر پڑھے اور اس کو اپنے تاثبات اور پیشگی قائم کیے ہوئے نظریات کا تابع بنائے بغیر پڑھے یہ خود دیکھ سکتا ہے کہ جہاں قرآن متعلق شی... شی... شیطان اور جن کے الفاظ استعمال کرتا ہے وہاں اس کی مراد کون سی مخلوق ہوتی ہے اور قرآن کی روح سے وہ کون ہیں جن میں کون سے جن ہیں جن کو مشرقین عرب عالم الغید سمجھتے تھے جدید زمانے کے مفسرین یہ بات ثابت کرنے کے لیے ایڈی چوٹی کا زور لگا دیتے ہیں کہ وہ جن اور شیاطین جو حضرت سلمان کے لیے مسخر کیے گئے تھے انسان تھے جو بالکل جھوٹی بات ہے اور آس پاس کی قوموں میں سے فراہم ہوئے تھے لیکن صرف یہی نہیں کہ قرآن کے الفاظ میں ان کی استعویل کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے بلکہ قرآن میں جہاں جہاں بھی یہ قصہ آیا ہے وہاں کا سیاق و سباق اور اندازِ بیاں اس کو راہ دینے سے صاف انکار کرتا ہے حضرت سلمان کے لیے امارتیں بلانے والے اگر انسان ہی تھے تو آخر جی انہی کی کون سی خصوصیت تھی جس کو اس شان سے قرآن مجید میں بیان کیا گیا ہے ارحام مصری سے لے کر نیو کی فلک شگاف عمارتوں تک کس چیز کو انسان نے نہیں بنایا ہے یہ ساری مثالیں ہمارے سامنے ہیں اور کس بادشاہ یا رئیس یا ملک التجار کے ملک التجار کے لیے وہ جن اور شیاطین فراہم نہیں ہوئے جو آپ حضرت سلمان علیہ السلام کے لیے فراہم کر رہے ہیں وہ اللہ کی خاص عنایت تھی حضرت سلمان علیہ السلام کے لیے انہوں نے اللہ سے دعا مانگی تھی کہ ان کو ایسی بادشاہت دیجئے جو ان کے علاوہ کسی ان کے سوا کسی کے لیے نہ ہوا دیں تو اللہ نے ان کی دعا قبول کی تھی اور وہ جن ہی تھے جو ان کے لیے کام کرتے تھے انسان نہیں تھے آگے دیکھتے ہیں وہ ایوب اجنا دربا مسبنطرحم الرحمین اور یہی ہوش اور حکم و علم کی نعمت ہم نے ایوب کو بھی دی تھی یاد کرو جبکہ اس نے اپنے رب کو پکارا کہ مجھے بیماری لگ گئی ہے اور تو ارحم الراحمین ہے اس سورہ سواد کے چوتھے رکوع میں اس کی تفصیل یہ بتائی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا اپنا پاؤں مارو یہ ٹھنڈا پانی موجود ہے نہانے کو اور پینے کو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ زمین پر پاؤں مارتے ہی اللہ نے ان کے لیے قدرتی چشمہ جاری کر دیا جس کے پانی میں یہ خاصیت تھی کہ اس سے غسل کرنے اور اس کو پینے سے ان کی بیماری دور ہو گئی یہ علاج اس امر کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ان کا کوئی سخت جلدی بیماری ان کو کوئی سخت جلدی بیماری ہو گئی تھی اور بائبل کا یہ بیان بھی اس کی تائید کرتا ہے کہ ان کے جسم کا جسم سر سے پاؤں تک پھوڑوں سے بھر گیا تھا پیچھے جو ہم نے دیکھی کہ انہوں نے دعا کیسے کی تھی اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ مجھے بیماری لگ گئی ہے تو ارحم الراحمین ہے دعا کا انداز اس قدر لطیف ہے کہ مختصر ترین الفاظ میں اپنی تکلیف کا ذکر کرتے ہیں اس کے بعد یہ کہہ کر رہ جاتے ہیں کہ تو ارحم الراحمین ہے آگے کوئی شکوہ یا شکایت نہیں کوئی عرض مدعا نہیں کسی چیز کا مطالبہ نہیں اس طرح دعا میں کچھ ایسی شان نظر آتی ہے جیسے کوئی انتہائی صابر و کانے اور شریف و خوددار آدمی پے در پے خاکوں سے بے تاب ہو کر اور کسی نہایت کریم النفس ہستی کے سامنے بس اتنا کہہ کر رہ جائے کہ میں بھکا ہوں اور آفیاز ہیں آگے کچھ اس کی زبان سے نہ نکل سکے اگلی آیت ہے فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ذُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْآبِدِينَ ہم نے اس کی دعا قبول کی اور جو تکلیف سے تھی اس کو دور کر دیا جس کی ڈیٹیل ابھی ہم دیکھ چکے ہیں اور صرف اس کے اہل و عیال ہی اس نہیں اس کو دیئے بلکہ اس کے ساتھ اتنے اور بھی دیئے اپنی خاص رحمت کے طور پر اس لیے کہ یہ ایک سبق ہو عبادت گزاروں کے لیے اس قصے میں قرآن مجید میں حضرت عجوب کو اس شان سے پیش کرتا ہے کہ وہ صبر کی تصویر نظر آتے ہیں اور پھر کہتا ہے کہ ان کی زندگی عبادت گزاروں کے لیے ایک نمونہ ہے اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ صفت بتائی ہے و اسماعیل و ادریس و ذالقف کل اور یہی نعمت اسماعیل اور ادریس اور ذوالقفل کو دی گئی یہ سب صابر لوگ تھے ذوالقف کا لفظی ترجمہ ہے صاحب نصیب اور مراد ہے اخلاقی بزرگی اور ثوابِ آخرت کے لحاظ سے صاحب نصیب نہ کہ دینمی فوائد و منافع کے لحاظ سے یہ ان بزرگ کا نام نہیں بلکہ لقب ہے قرآن مجید میں دو جگہ ان کا ذکر آیا ہے اور دونوں جگہ ان کو اسی لقب سے یاد کیا گیا ہے نام نہیں لیا گیا مفسرین کے اقوال اس معاملے میں بہت مسترب ہیں کہ یہ بزرگ کون ہیں کس ملک اور قوم سے تعلق رکھتے ہیں اور کس زمانے میں گزرے ہیں کوئی کہتا ہے کہ یہ حضرت ذکریہ کا دوسرا نام ہے حالانکہ یہ سریحن غلط ہے کیونکہ ان کا ذکر ابھی آگے آ رہا ہے کوئی کہتا ہے یہ حضرت الیاس ہیں کوئی یوشہ بن نون کا نام لیتا ہے کوئی کہتا ہے یہ الیس ہیں حالانکہ یہ بھی غلط ہے سورہ و میں ان کا ذکر الگ کیا گیا ہے اور ذوالکفل کا الگ کوئی انہیں حضرت الیس کا خلیفہ بتاتا ہے اور کسی کا قول ہے کہ یہ حضرت عیوب کے بیٹے تھے جو ان کے بعد نبی ہوئے اور ان کا اصلی نام بشر تھا علوسی نے روح المعانی میں لکھا ہے کہ یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ یہ ہسکیاں جو بنی اسرائیل کے نبی تھے ان کے زمانے میں نبا پر سرفراز ہوئے اور نہر خابور کے کنارے ایک بستی میں فرائض نبوت انجام دیتے رہے ان مختلف اقوال کی موجودگی میں یقین و اعتماد کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا کہ فیل واقعی واقع یہ کون سے نبی ہیں موجودہ زمانے کے مفسرین نے اپنا میلان ہزی ایل نبی کی طرف ظاہر کیا ہے لیکن ہمیں کوئی معقول دلیل ایسی نہیں ملی اس کی بنا پر یہ رائے قائم کی جا سکے جس کی بنا پر رائے قائم کی جا سکے تاہم اگر اس کے لیے کوئی دلیل مل سکے تو یہ رائے قابل ترجیح ہو سکتی ہے کہ کی ایل کو دیکھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ فیل واقع وہ اس تعریف کے مستحق ہیں جو اس آیت میں کی گئی ہے یعنی صابر اور سالے اور ان لوگوں میں سے جو تھے جو جو یوروشلم کی آخری تباہی سے پہلے بخت نصر کے ہاتھوں گرفتار ہو چکے تھے بخت نصر نے عراق میں اسرائیلی قیدیوں کی ایک نو آبادی اور دائے خابور کے کنارے قائم کر دی تھی جس کا نام طلب تھا اسی مقام پر پانچ سو چورانوے میم میں حضرت حسکی حض ایل نبوت کے منصب پر سرفراز ہوئے جبکہ ان کی عمر تیس سال تھی اور مسلسل بائیس سال ایک طرف گرفتار بلا گرفتار بلا اسرائیلیوں کو اور دوسری طرف یلوشلم کے غافلوں سرشار باشندوں اور حکمرانوں کو چنکانے کی خدمات انجام دیتے رہے اس کارِ عظیم میں ان کے حما کا جو حال تھا اس کا اندازہ اس سے کیا جا سکتا ہے کہ نبوت کے نومے سال ان کی بیوی جی نے وہ خود منظور نظر کہتے تھے انتقال کر جاتی ہیں لوگ ان کی تعزیت کے لیے جمع ہوتے ہیں اور یہ اپنا دکھڑا چھوڑ کر اپنی ملت کو اللہ کے عذاب سے ڈرانا شروع کر دیتے ہیں جو ان کے سر پر طولہ کھڑا تھا یہیں پر ہم اپنے لیسن کا اختتام کرتے ہیں وآخر الدعان ان الحمدللہ رب العالمین سبحان کا رب العزت اما یسفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین آمین یا رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ